بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویلکم کہتا ہوں میں آپ کو چلے فقیر چینل پر دوستو، اور آج مساجد کی تلاش ہمیں لے آئی ہے صحرا میں، شارجہ سے باہر دور ڈیزرٹ میں ایک خوبصورت چھوٹی سی مسجد ہم کو نظر آئی، تو ہم نے گاڑی اس طرف موڑ لی کہ آپ کو یہ خوبصورت مسجد دکھائی جائے۔ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیو بر وقت مل سکیں۔ تو اس خوبصورت مسجد کا نام ہے مسجد التبیان، التبیان مسجد شارجہ میں واقع ہے۔ تو آئیے دوستو، مسجد میں داخل ہونے سے پہلے وضو کرتے ہیں، اور وضو کرنے کے بعد آئیے مسجد میں داخل ہوتے ہیں۔ دوستو، مسجد میں یہ خوبصورت ریڈ کارپیٹ بچھایا گیا ہے۔ دروازے پر کھڑے ہو کر مسجد کے پورے ہال کا منظر آپ کی آنکھوں کی نظر۔ مسجد میں ایک گنبد ہے، اور گنبد میں یہ خوبصورت گولڈن فانوس جو کہ اتنا پیارا لگ رہا ہے کہ اس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہر ایک لائٹ پر لکھا ہوا ہے۔ کلمہ شریف آپ بھی پڑھ لیجئے میرے ساتھ، اور اس طرح آپ کلوز ویو دیکھیں کہ کتنا خوبصورت یہ لگ رہا ہے۔ اس کے علاوہ گنبد کے ارد گرد کھڑکیاں ہیں جو کہ روشنی کا کام بھی دیتی ہیں دن میں۔ محراب و منبر، قرآن کریم خوبصورت طریقے سے ترتیب سے رکھے گئے ہیں۔ یہ دوستو محراب کی طرف سے کھڑے ہو کر خوبصورت ویو۔ پانی کا انتظام کیا گیا ہے نمازیوں کی سہولت کے لیے، جو کہ اپنی مدد آپ کے تحت ہے۔ تو آئیے دوستو، مسجد سے باہر چلتے ہیں۔ دوستو، یہ ہمارے پیچھے صحرا ہے، اور اس صحرا میں یہ خوبصورت مسجد تبیان مسجد جو آج ہم نے آپ کو دکھائی، اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجئے گا، بتائیے گا کہ آپ کو اللہ کے گھر کیسے لگ رہے ہیں۔ ہم آپ کو اسی طرح مساجد دکھاتے رہیں گے۔ گرمی عروج پر ہے، یہ پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں پورا صحرا ہے، شارجہ کی یہ صحرا میں مسجد جو ابھی نئی بنی۔ دعا کرتے ہیں دوستو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات حل فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی خاص رحمت کے سائے میں رکھے۔ ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں۔ ہمارا دوسرا چینل ہے زیڈ اے پلانٹ، اس کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ نے ابھی تک چلے فقیر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے رکھ لیں، کیونکہ اور بھی بہت سارے خوبصورت جگہیں، خوبصورت اللہ کے گھر اس چینل پر آنے والے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔